السلام علیکم ناظرین کیسے ہیں آپ اٹاوہ ٹائم چینل کی محفل میں خوش آمدید دوستو آج ہم آپ کے لیے سال انیس سو ترپن کی ایک ایسی فلم کی کہانی اور تبصرہ لے کر حاضر ہوئے ہیں جو کسی کرائم سٹوری پر بنائی جانے والی پہلی پاکستانی فلم تھی اس فلم میں بتایا گیا ہے کہ جرائم عموماً کون لوگ کرتے ہیں یہ فلم اس لحاظ سے بھی پاکستان کی پہلی فلم تھی کہ اس میں پہلی بار مغربی موسیقی کو ازمایا گیا اس کے ڈانسز میں بھی مگر بھی رنگ نمایاں تھا اس کے علاوہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس فلم کے ہیرو نے کن مشہور بھارتی اور برطانوی فلموں میں کام کیا اور مزید یہ کہ اس فلم کے ہیرو کے علاوہ یہ کس مشہور نغمہ نگار اور اداکار کی پہلی فلم تھی لیکن فرینڈز اس سے پہلے وہی وہ پرانی درخواست کہ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اب کر لیجئے اور بیل آئیکن بھی دبا دیجئے اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اور آپ کو بھی ایسی معلومات سے بھرپور نت نئی ویڈیوز دیکھنے اور سننے کو ملتی رہیں گی شکریہ تو چلیے دوستو اب آتے ہیں اپنے اصل موضوع یعنی اس فلم کی کہانی اور اس پر اپنے ریویو کی طرف ناظرین الزام سال انیس سو میں ریلیز ہونے والی پاکستان کی ساتویں فلم تھی یہ ایک بلیک اینڈ وائٹ فلم تھی جسے اردو زبان میں بنایا گیا اس فلم کے فلم ساز ہدایت کار مکالمہ نگار اور ہیرو رفیق انور تھے جبکہ کہانی نعیم ہاشمی نے لکھی نغمہ نگاروں میں عبدالحمید بھٹی نعیم ہاشمی اسلم ہاشمی اور یزانی جالندری کے نام شامل تھے موسیقی اصغر علی محمد حسین نے ترتیب دی جبکہ اکاسی کے فرائض نظام ناخدا نے انجام دیئے فلم کی کاسٹ میں شمی رفیق انور ایم اسماعیل حفیظ جہاں نعیم ہاشمی ابو شاہ جان باز مرزا نواز ریشم نور قادری عقیل اذرا شیخ گلزار شیخ مہر علی اور نئے چہرے ولما راس کے نام شامل تھے الزام کی کہانی ایک ایسے مجرم گروہ کے گرد گھومتی ہے جس کے ارکان معاشرے میں نہایت عزت اور احترام کی نظر سے دیکھے جاتے ہیں بظاہر وہ بڑے تاجر ہیں بڑی بڑی کوٹھیوں میں رہتے ہیں مہنگی گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں اور سماجی سرگرمیوں میں بھی حصہ لیتے ہیں مگر حقیقت میں یہ لوگ چوری ڈاکے قتل اسمگلنگ اور کہہوہ خانوں کی سرپرستی جیسے سنگین جرائم میں ملوث ہیں فلم کی ابتدا ایک خفیہ پرس افسر انور کی لاہور آمد سے ہوتی ہے وہ ایک مطلوبہ مجرم جمیل کا تعاقب کر رہا ہوتا ہے لاہور ریلوے اسٹیشن پر جمیل کو لینے کے لیے اس مجرمانہ گروہ کے اہم رکن ابراہیم سیٹھ کی بیٹی رخسانہ آتی ہے اتفاقیہ طور پر رخسانہ کی کار میں جمیل کی جگہ انور بیٹھ جاتا ہے اور یوں اسے مجرموں کے اڈے تک پہنچنے کا موقع مل جاتا ہے بعد میں وہ ایک ہوٹل میں ٹھہرتا ہے اور وہاں سے مزید معلومات اکٹھی کرتا ہے ہوٹل میں ایک مشہور رقاصہ کا رقص جاری ہوتا ہے جو دراصل اسی مجرم گروہ کے لیے کام کرتی ہے اور اسے انور پر نظر رکھنے کی ذمہ داری دی جاتی ہے اس دوران انور رکاسا کی ایک تصویر بناتا ہے جسے دیکھ کر ایک مصور پروفیسر نور اصلاح کی تجویز دیتا ہے اسی لمحے دونوں کا تعارف ہوتا ہے اور وہ دوست بن جاتے ہیں اگلے دن انور پروفیسر نور کے اسٹوڈیو جاتا ہے جہاں اس کی رخسانہ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے رخسانہ پروفیسر نور کی شاگرد ہوتی ہے اور خود بھی مصفری میں دلچسپی رکھتی ہے اس ملاقات کے بعد انور اور رخسانہ کے درمیان ایک فطری محبت پروان چڑھنے لگتی ہے یہاں فلم کی ایک خاص بات یہ ہے کہ انور اور رخصانہ کی محبت کو ایک عام اور حقیقی انداز میں دکھایا گیا ہے وہ دیکھتے ہی ایک دوسرے پر لٹو نہیں ہو جاتے اور نہ ہی پہلی ملاقات میں کوئی رومانوی گانا گانے لگتے ہیں ان کی محبت وقت کے ساتھ ساتھ قدرتی انداز میں پروان چڑھتی ہے انہیں باغوں ہوٹلوں پارکوں اور کلبوں میں ایک دوسرے کے قریب آنے اور زندگی کے حسین لمحات بانٹ سے دکھایا گیا ہے جس سے یہ محبت حقیقی اور پر اثر محسوس ہوتی ہے دوسری طرف انور مجرموں کے خلاف اپنی تفتیش جاری رکھتا ہے اور اسے جلد ہی معلوم ہو جاتا ہے کہ اس گینگ کے پیچھے رکسانہ کے والد ابراہیم سیٹھ کا ہاتھ ہے ادھر جمیل جو انور کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے رکسانہ سے شادی کا خواہش مند بھی ہے یہاں کہانی میں ایک کمزوری محسوس ہوتی ہے اور وہ یہ کہ اگر مجرموں کو کچھ دیر کے لیے یہ غلط فہمی رہتی کہ انور بھی انہی کی طرح کا ایک مجرم ہے تو کہانی زیادہ دلچسپ ہو سکتی تھی لیکن جیسے ہی انہیں معلوم ہوتا ہے کہ وہ ایک پولیس آفیسر ہے وہ فوری طور پر اس کے خلاف منصوبے بنانے لگتے ہیں کہانی کے آخر میں جب انور کا دباؤ بڑھ جاتا ہے تو مجرم اپنا تمام غیر قانونی سامان لے کر شہر سے فرار ہونے کی کوشش کرتے ہیں وہ حد پار کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ عین موقع پر پولیس انہیں گرفتار کر لیتی ہے رخصانہ کا والد جو اپنے گناہوں کے باعث خود بھی مشکلات میں پھنس چکا ہوتا ہے مارا جاتا ہے اور انور اپنی محبت رخصانہ کو لے کر ایک نئی زندگی کی طرف روانہ ہو جاتا ہے فلم کا موضوع بے حد اہم ہے کیونکہ اس میں دکھایا گیا ہے کہ جرائم اکثر بڑے اور با اثر لوگ ہی کرتے ہیں جبکہ غریب اور نادار افراد ان کے کا آلائکار کار بن جاتے ہیں البتہ فلم میں یہ نہیں دکھایا گیا کہ آخر یہ جرائم ہوتے کیوں ہیں اور وہ کون سی بج... اور وہ کون سی سماجی وجوہات ہیں جو ایک عام انسان کو مجرم بننے پر مجبور کرتی ہیں کہانی میں یہ ایک بڑی خامی تھی مگر مجموعی طور پر فلم کو ایک مثبت سماجی پیغام سمجھا جا سکتا ہے کہانی اگرچہ کچھ مقامات پر روایتی انداز میں چلتی ہے مگر اس میں دلچسپی کا عنصر بہرحال برقرار رہتا ہے خاص طور پر انور اور رخصانہ کی محبت کو فطری انداز میں پیش کیا گیا ہے جو ہماری عام پاکستانی اور انڈین فلموں کی بناوٹی محبت سے یکسر مختلف ہے یہ فلم ایک ایسے مسئلے کو اجاگر کرتی ہے جو آج بہتر سال بعد بھی ہمارے معاشرے میں جوں کا توں موجود ہے اور یہ یقیناً سماجی اصلاح کی طرف ایک اچھا قدم تھا جو اس وقت اٹھایا گیا قطع نظر اس کے کہ جرائم کی کہانی کو اس انداز میں پیش کرنا محل نظر ہے کہ وہ پولیس کے کارناموں کی کہانی بن جائے یہ بات بہت حد تک گھٹکتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ ایک جرائم کی کہانی ہونے کے باوجود بالکل سیدھی سیدھی چلتی ہے جتنے موڑ اسے مڑنے چاہیے تھے نہیں مڑتی اور یہ اس لیے جتنا تاثر اس میں ہو سکتا تھا وہ پیدا نہیں ہوا اور سب سے بڑھ کر یہ کہ سوا دو یا اڑھائی گھنٹے لمبی فلم میں کامیڈی کا بالکل بھی بندوبست نہیں کیا گیا فلم کے ہیرو رفیق انور نے پولیس افیسر انور کے رول میں بہترین پرفارمنس دی شمی ہیروئن رخصانہ کے کردار میں اچھی کارکردگی نہ دکھا سکی ایم اسماعیل نے رخصانہ کے والد اور ایک سمگلر ابراہیم سیٹھ کا رول کیا اور اچھے رہے جبکہ نئی مہاشمی نے بھی جمیل کے کردار میں کوئی خاص تاثر نہیں چھوڑا فلم میں فوٹوگرافی کے ذریعے تاثرات پیدا کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی اکاسی اس فلم کی سب سے بڑی خوبی تھی روشنی کے سایوں سے بڑے ہی اچھے تاثرات پیش کیے گئے البتہ موسیقی خاصی کمزور تھی مگر بھی انداز کی موسیقی کا کسی پاکستانی فلم میں یہ پہلا تجربہ تھا جس میں بیجا شور ہنگامے اور مسلسل چیخ و پکار سے کام لیا گیا بیک گراؤنڈ میوزک میں بھی تاثر پیدا کرنے کے لیے آرکسٹرا کا اتنا زیادہ شور مچایا گیا کہ کانوں کے پردے پھٹتے محسوس ہوتے ہیں رقص نہایت دلچسپ تھے رفیق انور خود ایک ماہر رکاس بھی تھے مگر انہوں نے اس فلم میں زیادہ تر انگری، انگریزی رقص پر ہی زور دیا فلم میں کل سات گیت شامل کیے گئے جن میں سے ایک نمبر گیت پنجابی زبان میں تھا تمام گیتوں کے بول یہ ہیں نمبر ایک گڑ کر لے جا مائیا بے گڑ کر لے جا مائیا نمبر دو جادو بھرے نینا مار گئے تیرے جادو بھرے نینا مار گئے نمبر تین کھیل بگڑ گئے بنے بنائے اس قسمت کو کیا کہیے نمبر چار دل نے کہا دل سے میرے پیار کریں آؤ بلم نمبر پانچ آؤ کسی سے پیار کریں کہتا ہے دل میرا نمبر چھے کوئی کیا سمجھے کوئی کیا جانے کیوں درد کے مارے روتے ہیں اور نمبر سات روہوں میں ساری رتیاں بھولے نہ ہی بتیاں ان میں سے پہلا پنجابی گیت زینت بیگم اور عنایت حسین بھٹی کی آواز میں تھا دوسرا تیسرا اور چوتھا گیت پکھرائی پپو نے گایا جبکہ آخری تینوں گیتوں کے گلوکاروں کا معلوم نہیں ہو سکا اس فلم کی خاص بات یہ تھی کہ اس کے فلم ساز ہدایت کار نگار اور ہیرو رفیق انور تھے جنہوں نے بطور ہیرو اپنے فلمی کیریئر کا آغاز انیس سو میں بننے والی انڈیا پکچرز کی ایک ہندی فلم نیچا نگر سے کیا پھر پاکستان میں الزام اور شکار سمیت مزید کچھ فلموں میں کام کرنے کے بعد برطانیہ چلے گئے اور وہاں بھی چند فلموں میں کام کیا جن میں سے انیس سو ستتر میں بننے والی جیمز بانڈ سیریز کی ایک مشہور فلم سپائی ہاؤ می خاص طور پر قابل ذکر ہے اس فلم میں انہوں نے کاہرہ کلب کے ویٹر کا رول کیا تھا مزید برآں اس فلم میں جن فلمکاروں نے اپنے اپنا کیریئر کا آغاز کیا ان میں اداکار نعیم حاشمی اور نغمہ نگار یستانی جالندری کے نام خاص طور پر قابل ذکر ہیں نعیم حاشمی یوں تو اداکار بھی تھے فلم ساز بھی تھے ہدایت کار بھی تھے اور نغمہ نگار بھی لیکن ان کی اصل وجہ شہرت بطور اداکار ہی رہی وہ اس سے قبل متحدہ ہندوستان کی انیس سو میں ریلیز ہونے والی ایک فلم چاندنی چوک میں اداکاری بھی کر چکے تھے الزام نو اکتوبر انیس سو ترپن کو لاہور کے سنوبر سینما پر نمائش کے لیے پیش کی گئی اور صرف چار ہفتے چلی جبکہ کراچی میں اس کی نمائش چار دسمبر کو ایروز سینما پر ہوئی اور یہاں چودہ ہفتے تک بزنس کیا تو فرینڈ یہ تھا ہمارا آج کا فلم الزام پر ریویو امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا اس پر کومنٹ سیکشن میں اپنی آراء اور تجاویز سے ضرور نوازیے گا شکریہ اور ناظرین نوٹ فرما لیجئے ہم اپنے آئندہ ویلاگ میں آپ کے لیے حاضر ہوں گے لے کر ملکہ ترنم نور جہاں کی ایک شاندار اور یادگار فلم گل نار کی کہانی اور اس پر اپنا ریویو اس میں بطور اداکار مشہور مدانگار شوکت تھانوی نے بھی ایک اہم رول کیا تھا اسی کے ساتھ اب اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجئے اپنا خیال اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ